انتشار یا احتجاج اور یہ ٹاپک میں نے اس لیے رکھا ہے کہ جس طرح میں آپ کو کہتا رہتا ہوں نا کہ سوشل میڈیا پہ بڑی ہی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے بالکل اسی طریقے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ دنیا میں دیکھیں تو کئی ممالک کے اندر آپ کو نظر آئے گا کہ کس طریقے سے وہاں پہ بیرونی طاقتیں جو ہیں لوگوں کی محرومیوں کے بیچ میں شامل ہو کے اپنا مقصد حاصل کرتی ہیں اور آپ یہ دیکھیں کبھی ایران میں جو احتجاج تھا وہ جائز احتجاج تھا اس کو حکومت بھی ریکگنائز کر رہی تھی کہ لوگوں کے لیے بڑی مشکل ہوگی کہ جب ان کی کرنسی اتنی زیادہ گر گئی لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس احتجاج وہ ایک ٹریگر تھا اس احتجاج میں جس میں لوگوں کا جائز ایک احتجاج تھا لوگوں نے حکومت سے غصے سے کا اظہار کیا کہ بھائی کیسے وہ اس مہنگائی میں کرنسی کی اتنی زیادہ گراوٹ میں وہ کیسے اپنے نظام زندگی کو آگے لے کے چلیں لیکن اس ٹریگر کے اندر کیسے انہوں نے بیرونی مدد کے تحت کیسے اس میں جو ہے اس کو انتشار میں تبدیل کر دیا اور وہاں پہ دیکھیں گے کتنی زیادہ ہلاکتیں ہوئی اور کس طریقے سے مطلب دیکھیں وہاں پہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں پانچ ہزار کچھ کہہ رہے ہیں تین ہزار کچھ ایون یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی سولہ ہزار لوگ جو ہیں وہ وہاں پہ مارے گئے اور پھر یہ بھی انہوں نے کہا کہ جی اس کے بعد سیکیورٹی فورس تو ایک طرف تو یہ کہ مارے اس طریقے سے گئے کہ جو احتجاج کے اندر شامل ہوئے اور انہوں نے اس احتجاج کو خونی احتجاج میں کنورٹ کر دیا انہوں نے سیکیورٹی فورسز کے لوگوں کو جو ہے براہ راست گولیاں مار کے قتل کیا تو ایک طرف انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے بہت زیادہ وہ کیا اور اس کے بعد پھر جو سیکیورٹی فورسز تھیں ان کو اس احتجاج کو کنٹرول کرنے کے لیے ان مظاہروں کو کیونکہ جس میں آگ لگانا مطلب لوگوں کے نظام زندگی کو نقصان پہنچانا لوگوں کی مطلب لوگ پھر سوال یہ ہی کرتے ہیں نا کہ جی حکومت کدھر ہے ان لوگوں کو روکے تو اس کے بعد جب سیکورٹی فورسز نے اپنا آپریشن کیا تو اس میں ظاہر ہے کہ پھر وہ تمیز نہیں کر سکتے تھے تو اس میں براہ راست پھر گولیاں چلیں اور اس کے نتیجے میں پھر یہ خبریں آئیں کہ جی تین ہزار پانچ ہزار یا سولہ ہزار لوگ جو ہیں وہ مارے تو اب یہ بھی ہے کہ جی وہاں پہ جو جنزی ہے یا جو نوجوان ہیں وہ حکومتی پالیسیوں سے بڑے تنگ ہیں وہ تنگ اس لیے ہیں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایران جس پالیسی پہ چل رہا ہے اس سے وہ ایک عالمی تنہائی کا شکار ہے اور پھر آپ کتنا عرصہ اپنے موقف پہ قائم رہے کتنا عرصہ دنیا سے کٹ کے رہیں ظاہر رہے کہ لوگ بچے جو ہیں وہ باہر یونیورسٹی میں پڑھنے کے لیے نہیں جا سکتے ایرانی سفر نہیں کر سکتے وہ اپنی جگہ میں قید ہو کے اور پھر اس کے علاوہ دیگر بہت سارے مسائل ہیں کہ جو ایران کے اندر تو ایک سوچ نوجوانوں میں یہ ضرور ہے کہ جی ہمیں اس نظام کو توڑنا چاہیے اور عالمی برادری کے اندر سب کے ساتھ مل کے چلنا چاہیے اور یہ بھی وہ بات کرتے ہیں کہ جی ہم نے ٹھیکہ تو نہیں اٹھایا ہوا کہ سارے درد ہم نہیں پال کے رکھنے لیکن دوسری طرف ایک نظام ہے کہ جس میں انہوں نے ایک انقلاب لایا تھا وہ جو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ نائنٹین ففٹی تھری میں ایک انقلاب آیا تھا اور وہ انقلاب تب تھا کہ جو بیرونی اس کے ہاتھ کے تحت تھا تو اس میں ایران کے جو وزیر اعظم تھے اس وقت کے مصدق ان کو ہٹا کر زبردستی ہٹا کر ان کی جگہ پہ ایک شاہ کو لیا گیا اور وہ جو شاہ تھا وہ بادشاہ بن گیا ایران کا اور پھر وہ فورٹی سکس ایران کا بادشاہ رہا اور پھر نائنٹین سیونٹی نائن میں خمینی صاحب ایک انقلاب لے کے آئے جس کے بعد اگین اب فورٹی تھری ہو گئے ہیں اور 2026 میں اب لوگ جو ہیں وہ تنگ آئے پڑے اس سب نظام سے اور وہ سمجھتے ہیں کہ جی دوبارہ تبدیلی آنی چاہیے اب دوبارہ تبدیلی واپس شاہ کی طرف جانا ہے یا دوبارہ تبدیلی اس سے کہیں اور طرف جانا ہے یہ کہ ایران میں ظاہر ہے کہ لوگوں کا اپنے ایک مزاج ہوتا ہے پھر اتنے عرصے سے یہ سارا نظام چل رہا ہے تو ایران میں ایک لوگوں میں بے چینی ضرور تھی اور پھر یہ جو معاشی مشکل ہے یہ سب سے زیادہ مشکل ہوتی ہے لیکن سارے میں بنیادی نکتہ کیا ہے بنیادی نکتہ یہ ہے کہ احتجاج کب انتشار میں تبدیل ہو جائے آج کل کی سوشل میڈیا کی طاقت آج کل کی پھر دیکھیں ایران ہماری طرح ایک کھلا ڈولا ملک نہیں ہے کہ جس میں جس طرح ہم نے افغانستان کی جنگ میں یہ ہمارے بارڈرس کے اوپر کوئی خاص چیکنگ نہیں تھی بہت سارے لوگ آ رہے تھے جا رہے تھے امیرکنس بھی تھے رشینس بھی تھے ایرانیئنس بھی تھے یہ اغوانی بھی تھے پھر اس کے بعد عربس بھی تھے بہت سارا مسائل پاکستان نے جھیلے ہیں شکر ہے خدا کا کہ پاکستان اس میں سے بچ گیا اور میرا خیال میں کہ بچا اسی لیے ہے کہ یہ جو افواج پاکستان ہیں انہوں نے اس ملک کو قائم بھلے ڈالر کے لیے قائم رکھا ہوا ہے لیکن افواج پاکستان نے اس ملک کو قائم رکھا ہوا ہے تو اس کی وجہ سے اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ ایران تک کھلنے والا ملک نہیں ہے ان کو براہ راست تھریٹ بھی ہے لیکن وہاں پہ اتنا آشی اسلحہ اتنا سب کچھ پھر وہ اور پاکستان میں کی, بھی کی, کی خبریں ہیں تو وہ اس میں کیسے پہنچا اور کیسے اس سے یہ سارا معاملہ جو ہے اتنا شکل اختیار کر لی تو اینی ویز آپ بھی روزانہ کی بنیادوں میں پاکستان میں یہ محبومی احتجاج اور اس طرح کی باتیں سنتے ہیں اور اس میں پھر ایک ایک سخت موقف ہے کہ آپ اپنی افواج کے کی خلاف کیسے ایک جو ہے وہ احتجاج کی اپیل کر سکتے ہیں کیسے آپ جا کے اپنی افواج کے ساتھ براہ راست کرا سکتے ہیں تو یہ جو ایلیمنٹ ہے یہ بالکل واضح کرتا ہے کہ جی ایجنڈے میں کسی نے جانتے پوچھتے ہوئے غلطی سے یا جیسے مرضی ہے لیکن ایجنڈے میں بیرونی افواج جو ہے وہ شامل تھا جو پاکستان کی ریاست کو نقصان پہنچانا چاہتا تو اینی ویز آپ کو یہ یہ دھیان رکھنا ہوگا کہ یہ جو احتجاج کی کال ہو یہ جو حقوق کی کال ہو وہ کب ایک بیرونی ایجنٹ میں بدل جائے یہ کہنا بڑا مشکل ہے لیکن اس کا واضح اشارہ یہ ہوگا کہ اگر کوئی بھی احتجاج آپ کی سیکیورٹی فورسز آپ کے اداروں آپ کی ریاست کی بنیادی ساکھ کے اوپر حملہ ہو تو آپ سمجھ جائے کہ یہ احتجاج نہیں ہے یہ انتشار ہے اور یہ سیاست نہیں ہے بلکہ اس کے پیچھے ایک گھناؤنی سازش ہے جو آپ کی ملک کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے تو بہت مشکل باتیں میں نے دی لیکن موٹا کلیا آپ کو دیتا ہوں کہ جو افواج روزانہ کی بنیاد کے اوپر اپنے بچے اپنے نوجوان افسر اور جوان اس ملک پہ شہید کر رہے ہوں قربان کر رہے ہوں تو ان کی سچائی پہ ان کی آ, مطلب جو ہے فرض کی ادائیگی کے اوپر آپ کو شک ہی نہیں ہونا چاہیے اور یہی فوج من میں میرا اصرار ہے اور وہ یہ ہے کہ بھائی اس کو آپ سیپریٹ رکھیں باقی جو کرتے ہیں وہ آپ کریں لیکن ان نوجوان بچوں کی ان نوجوان افسروں کی ان نوجوان سپاہیوں کی مطلب یہ بن حوالدار صبے دار بھی بالکل نوجوان ہوتا ہے اس کے بچے جو ہیں وہ چھوٹے ہوتے ہیں میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا کہ کیسے ان کے مطلب پرائمری سکولوں میں ان کے بچے ہیں اور والدین والد جو ہے ان کا شہید ہو گیا تو ان کو آپ اپنی بحث سے دور رکھیں ان کو بالکل سلام کریں ان کے گھر والوں کی عزت کریں ان کے ادارے کی مطلب دیکھیں نا ابھی یہ افغانستان کا بارڈر ہے نا تو آپ دیکھیں کہ شارتیں وہ ڈیلی کی بنیادوں کے اوپر آپ کو بتاتا تھا کہ آج اتنے افسر شہید ہو گئے آج اتنے جوان شہید ہو گئے تو مجھے بتایا کہ کچھ شہید ہو رہا ہے تو اس لیے آپ تنقید ضرور کریں آپ بحث ضرور کریں لیکن یہ مانیں کہ اس ملک کی افواج جو ہیں وہ بہترین ہاتھوں میں ہیں کیونکہ ان میں سے کچھ افسروں کو تو میں ڈائریکٹ جانتا ہوں تو کوئی ان کے اتنے لمبے چوڑے حساب نہیں ہے بڑی مشکل سے جا کے بڑی محنت کر کے سیاچن پہ جو اپنا لوہے کا ٹرانک لے کے پہنچتا ہو کہ میں نے اسٹاف کالج کی تیاری کرنی ہے تو بھائی وہ وجہ ہے کہ آپ واحد اسلامک ریاست ہیں پھر آپ اس میں ایک نئی ترمیم کر دیتے ہیں کہ جی وہ سویلین نے بالکل بنایا تھا جی ڈاکٹر عبد القدیر خان کا عظیم مطلب اللہ ان کو اچر دے گا عظیم احسان ہے کہ انہوں نے یہ صلاحیت پاکستان کو دی ہمارے دفاع کہیں گے ہمارا کوئی کسی پہ حملہ کرنے کا ارادہ نہیں ہے لیکن ہمارے دفاع کے لیے لیکن یہ بھی مانیں کہ جی اس کی حفاظت بین ہی آپ کی بہادر افواج کرنی تو اپنا خیال رکھیے گا یہ تھا آج کا فوجی منموجی لائک سبسکرائب اور شیئر کریں آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ